الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول لیکن کون سی عبادت ہے جس کو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کا نور قرار دیا واقعی الصلاۃ علی ذکری نماز کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے دروازے پر تم میں سے کسی کے دروازے پر ایک بہتی ہوئی نہر ہو اور وہ شخص اس میں ہر روز پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو پانچ مرتبہ نہاتا ہو کیا ایسے شخص کے جسم پر کچھ میل کچیل باقی رہ جائے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل یہی مثال پانچوں نمازوں کی ہے کہ جو شخص چوبیس گھنٹے کے اندر پانچ وقت کی نمازوں کو قائم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ نماز ہے۔ اتل ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاة ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون۔ اے نبی اس کتاب کی تلاوت کیجیے جو آپ کی طرف وحی کی گئی ہے اور صلاح یعنی نماز قائم کیجیے بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے روک اور اللہ کا ذکر تو سب سے بڑی چیز ہے اور جو کام تم کرتے ہو اللہ ہم سے جانتا ہے۔ میں دعوت سخن دیتا ہوں استاد مکرم فضیلۃ شیخ ابو اسامہ منصور احمد مدنی صاحب کو، وہ آئیں اور اپنے خطاب سے ہمیں مستفید کریں۔ یاد رہے آپ کا موضوع ہے نماز کا طریقہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار۔ قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر
والله يعلم ما تصنعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين. دینی بھائی اور دوستو، اور دور دراز سے آئی ہوئی میری ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی اور بزرگی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو خالق کائنات اور مالک ارض و سما، جس نے اس دنیا کو لفظ کن سے پیدا فرمایا، جس کی زمین و آسمان میں بادشاہت ہے، اس اللہ رب العزت نے جس نے ہمارے اور آپ کے اوپر بے شمار احسانات کیے، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو دانا اور بینا بنایا، اندھا، پاگل اور دیوانہ نہیں بنایا، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو دو ہاتھوں والا بنایا، لولا نہیں بنایا، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو دو پیروں والا بنایا، لینگڑا نہیں بنایا، وہ اللہ رب العزت کی ذات جس نے ہمیں اور آپ کو ایک مسلمان گھر میں پیدا فرمایا اور امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم میں شامل فرمایا، اور اس کے بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام اس ذات مبارکہ مقدسہ اور مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو ہم تک اور آپ تک من و عن جس طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا ویسے ہی ہم تک پہنچایا، ساری مشقتیں برداشت کی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام پہنچانے میں کوئی کوتاہی اور کوئی کمی نہیں کی۔ دینی بھائیوں اور دوستوں اور میری ماؤں اور بہنوں، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر میں ہماری چھوٹی سی دعوت پر قرآن و حدیث کی باتوں کو سننے کے لیے آپ اپنے گھروں کو چھوڑ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس گھر میں موجود ہیں۔ یہ کون سی مجلس ہے؟ اس مجلس کے متعلق صرف اتنا جان لینا کافی ہے کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب کسی مجلس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا جاتا ہے، قرآن و حدیث کا ذکر کیا جاتا ہے، تو ایسی مجلس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے گھیر لیتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ان پر نازل ہونے لگتی ہے۔ دینی بھائی اور دوستو، یہیں پر بات ختم نہیں ہو جاتی بلکہ سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ایسی مجلس میں بیٹھنے والے کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں میں کرتا ہے، یعنی یہ کہ آج جہاں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی بھی حالت میں ہیں، آپ کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے مقرب فرشتوں میں کر رہا، آپ کے اوپر رحمت نازل ہو رہی ہے، آپ کو فرشتوں نے گھیر رکھا ہے، اپنی حفاظت میں کر رکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہم بیٹھے ہیں۔ دینی بھائی اور دوستو، آج کا موضوع جیسا کہ ابھی آپ کے سامنے اعلان کیا گیا، دینی بھائی اور دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو کس لیے پیدا فرمایا، ہر شخص اس سے بخوبی واقف ہے۔ ایک آیت پر اگر ہم غور کریں تو ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ میں نے انسان اور جنات کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ لفظ عبادت یہ بہت عام لفظ ہے، عبادت کی اقسام بے شمار ہیں، لیکن وہ کون سی عبادت ہے جس کو اللہ کے رسول
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آنکھوں کا نور قرار دیا. وہ کون سی عبادت ہے کہ بندہ عاقل اور بالغ اگر ہے، مریض ہے، بستر پر لیٹا ہوا ہے، لیکن اس کو اس عبادت سے چھٹکارا نہیں ہے، وہ کون سی عبادت کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب مکہ کی گلیوں میں ستایا گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب طائف کی گلیوں میں ستایا گیا، آپ کی جوتیاں خون سے لبریز ہو گئیں، آپ بے ہوش ہو گئے، لیکن اس وقت آپ نے کبھی کسی پر بدعا نہیں کی. لیکن وہ کون سی عبادت ہے کہ جب وہ فوت ہو جاتی ہے، کسی طرح سے قضا ہو جاتی ہے، تو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے، وہ زبان مبارک، وہ ذات جس کو اللہ تبارک و تعالی نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، لیکن اس عبادت میں جب کسی کی وجہ سے کوئی خلل واقع ہوتا ہے تو زبان مبارک سے بدعا کے الفاظ نکلتے ہیں. وہ کون سی عبادت، وہ کون سی عبادت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کو چھوڑ رہے ہیں، نہ فاطمہ کی محبت، نہ عائشہ کی محبت، نہ ابو بکر عمر اور عثمان علی رضی اللہ عنہما اجمعین کی محبت، لیکن اس محبت، اس عبادت سے کتنی محبت ہے کہ بستر مرگ پر ہیں لیکن اس عبادت کو نہیں بھول رہے ہیں، وصیت کر رہے ہیں. وہ کون سی عبادت میرے بھائیوں اور دوستو، وہ کون سی عبادت ہے، وہ کون سی عبادت ہے کہ جس کا نہ کرنے والا سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے قول کے مطابق کفر میں داخل ہو جاتا ہے، وہ کون سی عبادت، وہ کون سی عبادت کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج میں تحفہ میں عطا کیا تھا، وہ کون سی عبادت ہے؟ دینی بھائیو اور دوستو، عبادت کی بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن جس عبادت کا میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، جس عبادت کے تذکرے کے لیے یا اس کی تفصیل کے لیے میں نے آج آپ کو دعوت دی ہے، وہ عبادت ہے صلاۃ، وہ عبادت ہے نماز. میرے بھائیو اور دوست، نماز، وہ عبادت نماز ہے، لیکن ہم نے اور آپ نے شاید یہ سمجھ رکھا ہے کہ نماز تو سب کوئی جانتا، نماز پڑھنا کس کو نہیں آتا، مسجد میں جاتے ہیں نماز پڑھ کر جلدی جلدی ہم چلے آتے ہیں، کون سی خوبی ہے اس کے اندر؟ میرے بھائی اور دوستو، یاد رکھیں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا ہے، اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. قرآن مقدس کی تلاوت کیجئے، اللہ تبارک و تعالی حکم دے رہا ہے کہ قرآن مقدس کی تلاوت کیجئے اور واقم الصلاۃ، نماز کو قائم کیجئے. کیوں کیوں نماز کو قائم کیجئے؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اس لیے کہ نماز بے شرمی سے، برائیوں سے، منکرات سے، برے افعال سے بچاتی ہے، دور رکھتی ہے. ولذکر اللہ اکبر، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اللہ کا ذکر کرنا یہ بہت بڑا کام ہے. واللہ یعلم ما تصنعون، اور یاد رکھو کہ جو کچھ تم کر رہے ہو میں اچھی طرح سے جانتا ہوں. رات کے اندھیرے میں کرو، دن کے اجالے میں کرو، تنہائی میں کرو، جماعت کے ساتھ کرو، کچھ بھی کرو، اللہ تبارک و تعالی نے کیا فرمایا؟ واللہ یعلم ما تصنعون، جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس سے باخبر. دینی بھائی اور دوست، اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی نے تین چیزوں کا حکم دیا. پہلی چیز، قرآن کی تلاوت کیجئے، اور دوسرا حکم جو ہے، نماز قائم کیجئے، اور تیسرا حکم، اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کیجئے. یہ نماز کیا ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالی کو یاد کرنے کے لیے. واقم الصلاۃ لذکری، نماز کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کے لیے. لیکن آئیے ہم دیکھیں کہ اس نماز کے متعلق سرور کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا. دینی بھائیو اور دوستو، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے، بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمدا عبدہ ورسولہ. سب سے پہلی چیز
اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اس کلمہ توحید کے بعد اس ارکان اسلام میں جس چیز کا حکم جو رکن آ رہا ہے وہ رکن ہے وہ اقام الصلاۃ نماز کا قائم کرنا، وہ ایتاء الزکاۃ، وہ صوم رمضان، وہ حج البیت، یہ پانچ ارکان ہیں جس کو ہم اور آپ ارکان اسلام کے نام سے یاد کرتے ہیں۔ ارکان اسلام کا ایک اہم رکن کلمہ شہادت کے بعد نماز کا قائم کرنا، یہ وہ نماز ہے جس کے بارے میں ہم اور آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ یہ نماز، اس کا حکم صرف ہمیں نہیں دیا گیا، ہم سے پہلی امتوں کو بھی، ہم سے پہلے انبیاء جو گزرے ہیں ان کو بھی اس کا حکم دیا گیا۔ مثال کے طور پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم، حضرت لوط علیہ الصلوۃ والتسلیم، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والتسلیم، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والتسلیم، ان کے سلسلے میں قرآن نے اعلان کیا واوحینا الیہم فعل الخیرات و اقام الصلاۃ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا اس میں فرمایا، اور ہم نے ان کی طرف نیک کاموں کے کرنے اور نمازوں کے قائم کرنے کی وحی کی ہے۔ کس چیز کی وحی کی؟ نیک کام کرنے کے لیے اور نماز کے قائم کرنے کے لیے۔ اسی طرح سے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا وکانا یامر اہلہ بالصلاۃ، کیا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ اللہ تعالیٰ نے وہ جو حضرت اسحاق اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم تھے وہ اپنے گھر والوں کو برابر نماز کا حکم دیا کرتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں وَأَوْصَانِي بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ، اللہ تعالیٰ نے مجھ کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا ہے کہ ہم نماز کو قائم کریں اور ہم زکوٰۃ دیتے رہیں۔ اسی طرح سے حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنے بیٹے کو حکم دیتے ہیں یا بنی اقم الصلاۃ، اے بیٹے نماز کو قائم کرو۔ دینی بھائیوں اور دوستو، میں بتلانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ پہلے کے انبیاء جو گزرے ہیں ان کو بھی نماز کے قائم کرنے کا حکم دیا گیا۔ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ نماز ایک ایسی عبادت ہے کہ نماز کا قائم کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو دھل دیتا ہے، گناہوں سے پاک و صاف ہو جاتا ہے۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ، بخاری کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ارائیتم لو ان نہرن بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم خمس مرات هل یبقى من درنہ شیء قالوا لا یبقى من درنہ شیء قال فکذالک صلوات الخمس۔ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی کے دروازے پر، تم میں سے کسی کے دروازے پر ایک بہتی ہوئی نہر ہو اور وہ شخص اس میں ہر روز پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو، پانچ مرتبہ نہاتا ہو، حل یبقا من در نہیں شے، صحابہ کرام سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا ایسے شخص کے جسم پر کچھ میل کچیل باقی رہ جائے گا؟ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین نے فرمایا لا یبقا من در نہیں شے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص پانچ مرتبہ غسل کرتا ہو اس کے جسم پر کچھ بھی باقی نہیں رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال فکذلک مثل الصلوات الخمس یمحو اللہ بهن الخطایا رواہ البخاری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بالکل یہی مثال پانچوں نمازوں کی ہے کہ جو شخص 24 گھنٹے کے اندر پانچ وقت کی نمازوں کو قائم کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے گناہوں کو ختم کر دیتا۔ اسلامی بھائیوں اور دوستو، اور یہی نماز کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ کفارۃ لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص پانچ وقت کی نمازیں قائم کرتا ہے اور جمعہ سے جمعہ تک دعا
دوسرے جو ایک جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک پہلا جمعہ بھی پڑھتا ہے اور دوسرے جمعہ کو بھی پڑھتا ہے، لیکن وہ شخص کبیرہ گناہوں کے قریب نہیں جاتا ہے۔ تو یہ نمازوں کا قائم کرنا، اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ نمازیں اس کے گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتی ہیں، یعنی اس کے گناہ سب ختم ہو جاتے ہیں۔ دینی بھائیو اور دوستو، اسی طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، بین العبد و بین الکفر ترک الصلاۃ، کہ مسلمان اور کافر یا مشرک کے درمیان جو چیز حد فاصل ہے وہ ترک نماز، یعنی دونوں کے اندر جو چیز فاصلہ پیدا کر رہی ہے یا دونوں کے اندر جو تفریق کر رہی ہے ایک مسلم کے اندر اور ایک کافر کے اندر، وہ نماز ہے۔ یعنی یہ کہ مسلم جو ہوگا ضرور نماز پڑھے گا اور کافر نماز نہیں پڑھ سکتا۔ دینی بھائی اور دوست، یہ نماز کی اہمیت ہم اس سے لگا سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین وضربوہم علیہا وہم ابناء عشر سنین۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تم اپنے بچوں کو، وہ بچے جو 7 سال کے ہو جائیں، ان کو نماز پڑھنے کا حکم دو۔ 7 سال کا بچہ، اس کو نماز پڑھنے کا حکم دو، اور جو بچہ 10 سال کا ہو جائے نہ پڑھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس پر سختی کرو۔ اب آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 7 سال کے بچے کو نماز پڑھنے کا حکم دیا جا رہا ہے، 10 سال کے بچے کو نماز نہ پڑھنے پر سختی کا حکم دیا جا رہا ہے۔ اگر ایک 40 سال کا بندہ، 80 سال کا بندہ، 60 سال کا بندہ، 20 سال کا بندہ، جس کے پاس 20 سال کی اولاد ہے، اگر وہ نماز نہ پڑھے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اس کی حالت کیا ہوگی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کیا ایسے شخص سے خوش ہو سکتا ہے؟ دینی بھائی اور دوستو، یقیناً ایسا نہیں ہو سکتا۔ آئیے ہم دیکھتے ہیں، ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تندرستی عطا فرمائی، عقل سلیم عطا فرمایا، روشنی عطا فرمائی، امن و سکون عطا فرمایا، مرض سے محفوظ رکھا ہے، لیکن ہم نماز سے دور رہتے ہیں۔ آئیے ہم دیکھیں، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ میں بواسیر کا مریض تھا۔ میرے بھائی اور دوستو، کان کھول کر کے سنیں، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ میں بواسیر کا مریض تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسئلہ دریافت کرنے گیا کہ میں نماز کس طرح سے پڑھوں۔ بواسیر سب کوئی جانتا کتنا خطرناک مرض، نماز سے چھٹکارا کسی بھی حالت میں نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کے لیے کیا ارشاد فرمایا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کھڑے ہو کر پڑھ سکتے ہو تو کھڑے ہو کر پڑھو۔ بواسیر کے مریض صحابی، کوتاہی نہیں ہو سکتی، جھوٹ نہیں بول سکتے، سستی نہیں ہو سکتی ہے۔ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں، بواسیر کا مریض ہوں میں کیا کروں؟ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہو تو کھڑے ہو کر پڑھو، اگر کھڑے ہو کر طاقت نہیں ہے پڑھنے کی تو بیٹھ کر پڑھو، اور اگر بیٹھ کر بھی نہیں پڑھ سکتے ہو تو لیٹ کر کے پڑھو، نماز سے چھٹکارا نہیں۔ کہاں ہے ہم اور آپ؟ اگر اللہ تبارک و تعالی کسی کو اس مرض میں مبتلا کر دے، اللہ تعالی ہر شخص کو محفوظ رکھے، وہ کیا کرے گا؟ کیا وہ مسجد تک جا سکتا ہے؟ لیکن جب اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو سارے مرض سے محفوظ رکھا ہے، ساری چیزوں سے محفوظ رکھا ہے، امن و شانتی دے رکھا ہے، تو ہمیں اور آپ کو یہ چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکریہ ادا کریں۔ میرے بھائی اور دوستو، یہ نماز، یہ وہ نماز ہے کہ دنیا میں ہماری نظر جب کسی چیز پر جاتی ہے تو سب سے پہلے مال و دولت پر جاتی ہے، لیکن یاد رکھیں قیامت کا دن ہوگا اور جب حساب و کتاب لیا جائے گا، جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله، رواه الطبراني۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جس چیز کا حساب لیا جائے گا وہ نماز ہے۔ نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ نماز کتنا قائم کر کے آئے ہو،
کتنی نمازیں پڑھ کر کے آئے ہو؟ یہ پہلا سوال ہوگا، پہلا سوال. اب اگر پہلے سوال میں بندہ کامیاب ہو گیا تو وہ دوسرے سوالات میں بھی کامیاب ہو جائے گا، لیکن اگر پہلے ہی میں پھنس گیا تو بس اللہ خیر کرے اس کے لیے. میرے بھائی اور دوست، یہ وہ نماز جیسا کہ میں نے ابھی شروع میں بتلایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے تحفہ میں پیش کیا تھا. آپ جانتے ہیں یہ نماز کتنے وقت کی فرض ہوئی تھی؟ پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو 50 وقت فرض کیا تھا، 50. لیکن یہ نماز کتنی باقی بچی؟ 5. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ ہم پر رحم و کرم نہ کرتا، ہم کہاں ہوتے، کس طرح سے اس کو ادا کرتے؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ معراج کی رات آپ پر، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 50 وقت کی نمازیں فرض ہوئیں، پھر کم ہوتے ہوتے 5 رہ گئیں. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا، لا یبدل القول لدی وان لک بهذه الخمس 50. اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر 50 وقت کی نمازیں فرض کی گئیں، اس کے بعد کم ہوتے ہوتے 5 باقی بچی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرما دیا میرے پاس قول بدلا نہیں جاتا. یہ مت سمجھنا کہ 50 فرض کیا تھا اور اب 5 ہو گئی ہیں تو 5 ہی کا ثواب ملے گا، 50 کا نہیں. لا یبدل القول لدی، میرے پاس قول بدلا نہیں جاتا، تم 5 کر کے دکھاؤ میں 50 کا ثواب تمہیں عطا کروں گا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے. دینی بھائی اور دوستو، 50 کے بدلے کتنا ہم پا رہے ہیں؟ 5 کر کے 50 کا حاصل کر رہے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی ہم تیار نہیں ہیں. لیکن آئیے ہم اور آپ دیکھیں، یہ اتنا بڑا مقام اس عبادت کا، اتنی اہمیت اور فضیلت اس نماز کی، آپ جانتے ہیں اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، کہ جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا نہیں ہے، کرنے کا حکم نہیں دیا ہے، تو وہ عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک مقبول نہیں ہے، مردود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو نبی تم کو دے اس کو لے لو، اور جن چیزوں سے منع کریں ان سے باز آ جاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عبادت کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی. آج یہاں پر ہمارے بھائی بھی موجود ہیں اور ہماری مائیں اور بہنیں بھی موجود ہیں، ہم دونوں کو لے کر چلنا چاہتے ہیں کہ ہمیں نماز کس طرح سے پڑھنی ہے، عورتوں کی نماز کیا ہے، مردوں کی نماز کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے لیے کیا فرمایا ہے اور مردوں کے لیے کیا فرمایا ہے؟ سب سے پہلے آپ یہ جان لیں کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری کی روایت، کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز تم ویسے ہی پڑھو جس طرح سے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. میرے بھائی اور دوست، یہاں پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ خطاب کس کو ہے، یہ حکم کس کو دیا جا رہا ہے، مردوں کو یا عورتوں کو؟ ظاہر سی بات ہے آپ کا جواب یہی ہوگا کہ یہ حکم مردوں کو بھی ہے اور عورتوں کو بھی ہے، دونوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مخاطب کیا. یہ مرد یہاں پر خاص نہیں ہے کہ مردوں کی نماز کچھ اور ہے عورتوں کی نماز نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز پڑھو جس طرح سے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. آئیے ایک صحابی کا واقعہ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں، بخاری مسلم کی روایت ہے کہ ایک شخص مسجد نبوی میں داخل ہوتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے ایک کونے پر تشریف فرما ہے، وہ شخص مسجد میں داخل ہو کر
نماز پڑھتا ہے اور نماز پڑھ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، کہتا ہے السلام علیکم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سلام کا جواب دیتے ہیں، اس کے بعد فرماتے ہیں ارجع فصل فإنک لم تصل، کیا فرمایا؟ لوٹ جاؤ، نماز کو دوبارہ ادا کرو، تم نے نماز نہیں ادا کی۔ استاذ کی بات پر شاگرد کو چونچرا کی ضرورت نہیں تھی، حکم ہوا جاؤ نماز پڑھو، وہ بندہ فوراً جا کر کے دوبارہ نماز پڑھتا، دوبارہ پھر آ کر کے سلام کرتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے، جواب دینے کے بعد، سلام کا جواب دینے کے بعد فرماتے ہیں ارجع فصل فإنک لم تصل، جاؤ دوبارہ نماز پڑھو، تم نے نماز نہیں پڑھی۔ حدیث میں آتا ہے کہ تین مرتبہ یا چار مرتبہ ایسے ہوتا رہا، یہاں تک کہ اس بندہ نے کہا علمنی یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے بہتر مجھ سے نہیں ہو سکتا ہے، آپ مجھے تعلیم دیجئے، اس تعلیم کے مطابق میں نماز پڑھتا۔ کیا نماز تھی؟ نماز یہ تھی کہ جلدی جلدی، نہ رکوع، نہ قیام، نہ سجود، جس طرح سے آج کی نمازیں جلدی جلدی ہوتی رہتی ہیں، اور جلدی سے چار رکعت یا تین رکعت یا دو رکعت پوری کر کے ہم اپنے کام کے لیے چل دیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء، کہ جب تم نماز کا ارادہ کرو، اب یہ تعلیم دے رہے ہیں، یہی ایک حدیث بیان کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دیتا، یہ پوری تعلیم اس حدیث میں کہ ہمیں نماز کس طرح سے پڑھنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا قمت الى الصلاه فاسبغ الوضوء، جب تم نماز کا ارادہ کرو یا نماز کے لیے کھڑے ہو تو سب سے پہلے چاہیے کہ مکمل طور پر وضو، آپ جانتے ہیں کہ وضو نماز کے لیے شرط، مکمل طور پر، یہ نہیں کہا وضو کرو، مکمل طور پر وضو کرو جس طرح سے وضو کیا جاتا ہے۔ ثم استقبل القبلہ، اس کے بعد قبلہ رخ کر لو، فکبر، قبلہ رخ ہونے کے بعد اللہ اکبر کہو۔ یہاں پر تفصیل سے ہم چلتے ہیں تاکہ ساری باتیں ذہن میں آتی رہیں۔ قبلہ رخ کیا ایک شخص نے، اب یہاں پر دیکھنا یہ ہے کہ سب سے پہلے نیت کی ضرورت ہوتی ہے، نیت کس طرح سے کی جائے گی، نیت کا طریقہ کیا ہے؟ میرے دینی بھائی اور دوستوں اور میری ماں اور بہنوں، نیت کوئی بھی عبادت ہو، حج کو چھوڑ کر، حج میں دونوں زبان سے بھی نیت ہے اور دل سے بھی نیت، لیکن باقی ساری عبادتیں، کسی بھی عبادت میں زبان سے نیت نہیں۔ سب سے پہلے انسان کو یہ چاہیے کہ وہ دل میں جو نماز پڑھنے جا رہا ہے اس کی نیت کرے، دل سے نیت کر لے، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فکبر، تکبیر تحریمہ کہے۔ سوال یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ کا طریقہ کیا ہوگا، آج کا موضوع ہے نماز کا طریقہ، تکبیر تحریمہ کیسے کہے گا؟ کیا کھڑا ہے اللہ اکبر کہہ کر کے شروع کر دیا؟ نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کو ایسا نہیں چھوڑا ہے کہ جو جس کی وضاحت نہ کی ہو، ایک حدیث میں نہیں تو دوسری حدیث میں ضرور اس کی وضاحت موجود ہے۔ ہم جب تکبیر کہیں گے تو ہمارا ہاتھ کس طرح سے اٹھے گا، کیا ہمارا فعل ہوگا، کیا ہمارا عمل ہوگا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کھلے طور پر کر دی۔ جب ہم تکبیر تحریمہ کہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ہاتھ کو کندھوں تک یا کان تک، کان کے برابر سیدھا کر کے اپنے ہاتھ کو اٹھائیں، یا تو کان کے برابر تک لے جائیں یا کندھوں تک لے جائیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی فرماتے ہیں کہ رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا افتتح الصلاۃ رفع یدیہ حتی یحادی منقبیہ، رواہ مسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ نماز شروع کرتے تو آپ رفع یدیہ حتی یحادی منقبیہ،
کہ آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے کہاں تک؟ مونڈوں تک. یہ منکب کس کو کہا جاتا ہے؟ مونڈوں کو, یعنی یہاں اس طرح سے اٹھاتے. ایک روایت تو یہ آتی ہے, ابھی تکبیر تحریمہ کہہ رہا ہے شخص. دوسری روایت ابن عمر ہی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آتی ہے, فرماتے ہیں کہ اذا کبر رفع یدیہ حتی یحادی بہما اذنیہ, رواہ مسلم, کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر تحریمہ کہتے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھاتے کہاں تک؟ کان تک, کان کے برابر. یہ کان کا جو اوپری حصہ ہے, کان کا یہ جو اوپری حصہ ہوتا ہے یہاں تک, یہ انگلیوں کا سرا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تک اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے. معلوم یہ ہوا ان دونوں حدیثوں سے کہ یا تو تکبیر تحریمہ کے وقت جب ہم تکبیر تحریمہ کہیں گے سیدھا ہمارا ہاتھ, یہ نہیں کہ ایسے ایسے, یہ نہیں ہو سکتا, سیدھا ہوگا. ہماری ہتھیلیاں کس کی طرف ہوں گی؟ قبلہ کی طرف ہوں گی, اور ہمارا یہ ہاتھ یا تو مونڈوں تک ہوگا یا کان کے برابر, کان کا جو اوپری حصہ ہے اس کے برابر. ٹچ کرنے کی کہیں پر کوئی روایت نہیں ہے کہ کان کو پکڑا جائے یا چھوا جائے, بلکہ سیدھا طریقہ یہ ہے کہ کان کے برابر ہونا چاہیے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ثم استقبل القبلہ فکبر, یعنی جب قبلہ کی طرف آپ نے رخ کر لیا اس کے بعد تکبیر تحریمہ کہیے. تکبیر تحریمہ کا جو طریقہ بتلایا گیا, اب آپ نے جب تکبیر تحریمہ کہا اور ہاتھ کو اپنے مونڈوں کے برابر یا کان کے برابر لے گئے تو اب اس کو رکھیں گے کہاں؟ یہ بھی ایک سوال کہ اس کو کہاں آپ رکھیں گے؟ بیچ میں چھوڑ دیں گے, وہیں رکھیں گے, سینے پر رکھیں گے, ناک پہ رکھیں گے, پیٹ پہ, کہاں پر رکھیں گے؟ جیسا کہ میں نے بتلایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بھی چیز مخفی نہیں ہے کہ کسی چیز کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ فرمایا. حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت آتی, ابھی سمجھ لیجئے کہ آپ کا ہاتھ اوپر ہے, اب ہاتھ آپ کو نیچے لانا. آئیے حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں کہ حدیث کیا کہہ رہی ہے. عن وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فوضع يده اليمنى على اليسرى على صدره, رواه ابن خزیمہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی, یہ حدیث ہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر رکھ کر اپنے سینے پر رکھا. فوضع یده الیمنى علی الیسرى علی صدره, اپنے سینے پر رکھا. ایک روایت. دوسری روایت اور آتی ہے حضرت حلب الطائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ فرماتے ہیں جو کہ احمد میں روایت موجود ہے, رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدع هذه علی صدره, کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے اپنے دست مبارک کو اپنے سینے پر رکھا. میرے بھائی اور دوستو, معلوم یہ ہوا کہ ہم اپنے ہاتھ کو لے جائیں گے کان کے برابر تک, ٹچ نہیں کرنا ہے, ٹچ کرنے کی کوئی وہ نہیں, برابر کرنا ہے, یا مونڈوں تک لے جائیں گے اور رکھیں گے کہاں پر؟ سینے پر رکھیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی سے فرما رہے ہیں ثم اقرا ما تیسر معک من القرآن, وضو مکمل کرنے کا حکم دیا, قبلہ رخ ہونے کا حکم دیا, اس کے بعد تکبیر کہنے کا حکم دیا, ہاتھ کہاں رکھنا ہے اس کا حکم دیا, اس کے بعد یہ ہے ثم اقرا ما تیسر بما تیسر معک من القرآن او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ قرآن سے کچھ پڑھو. آپ جانتے ہیں سورۃ الفاتحہ پڑھنا ہے آپ کو, لیکن اس سے پہلے, سورۃ الفاتحہ سے پہلے, تکبیر تحریمہ کے بعد اور قرات سے پہلے کچھ اور بھی ہمیں پڑھنا ہے. مختلف دعائیں ہیں, یا تو آپ دعائے ثنا پڑھ لیں جس کو اللہ باعث بینی و بینہ کہا جاتا ہے پوری دعا, یا سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک, اس کے علاوہ بھی دعائیں آتی ہیں, اس کو پڑھ لیں, اور اس کے پڑھنے کے بعد ہمیں سورۃ الفاتحہ پڑھنا. سورۃ الفاتحہ یہ آپ سمجھ لیں کہ ہر رکعت میں ہر شخص کے لیے, چاہے وہ مقتدی ہو یا امام ہو, یعنی تنہا نماز پڑھ رہا ہو یا جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہو, سورۃ الفاتحہ ہم ہر رکعت میں ہر شخص کو پڑھنا لازمی. کیوں؟ اس لیے
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، عن عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب رواہ البخاری۔ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ رکعت نہیں جس میں سورہ فاتحہ نہیں پڑھی گئی۔ اب چاہے وہ مقتدی ہے، چاہے وہ امام ہے، مرد ہے، عورت ہے، اس کو یہی طریقہ اپنانا ہے۔ اور یاد رکھیں یہ جو طریقہ بتلایا جا رہا ہے یہ مردوں کے لیے بھی ایسے ہی تکبیر تحریمہ وہ بھی کہیں گی جس طرح سے مرد کہیں گے، اس میں کوئی تفریق نہیں۔ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب۔ دوسری روایت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صبح کی نماز پڑھ رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قراءت کرنا مشکل ہو گئی اس حالت میں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شاید تم لوگ بھی امام کے پیچھے قراءت کرتے ہو، تو عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہم نے کہا کہ جی ہاں ہم بھی قراءت کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، لا تفعلوا، ایسا مت کرو، امام کے پیچھے قراءت مت کرو، الا بفاتحۃ الکتاب۔ فرمایا لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب، ایسا مت کرو یعنی امام کے پیچھے نہ پڑھو مگر صرف سورہ فاتحہ، فانہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بها رواہ احمد و ترمذی۔ اس لیے کہ جس شخص نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں ہوگی۔ یعنی یہ کہ دوسری صورتیں پڑھنے کا حکم نہیں دیا گیا لیکن یہ حکم دیا گیا کہ سورہ فاتحہ آپ ضرور پڑھیے۔ اسی طرح سے تیسری روایت سورہ فاتحہ کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آتی ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من صلى صلاة لم يقرأ فيها بأم القرآن فهي خداج رواه مسلم۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جس نے کوئی نماز پڑھی اور اس میں ام القرآن یعنی سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھا وہ نماز ناقص ہے، فہیا خداج یعنی غیر و کامل یعنی ناقص مانی جاتی ہے وہ رکعت اور وہ نماز۔ میرے بھائی اور دوست، اب سورہ فاتحہ پڑھنے کا حکم دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ فاتحہ کے اخیر میں آپ جانتے ہیں آمین کہا جاتا ہے۔ ایک ایک چیز کو ہم لے کر کے ایک طرف سے چل رہے ہیں، سورہ فاتحہ کے اخیر میں آمین کہا جاتا ہے۔ آمین یہاں پر بھی مسئلہ ایک ہے کہ کیسے آمین کہیں گے، آئیے ہم دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا۔ عن وائل بن حجن رضی اللہ تعالی عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قرأ وللضالین قال آمین ورفع صوته رواہ ابو داود الترمذی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے کہ جب غیر المغضوب علیہم وللضالین کہتے تو اس کے بعد آمین کہتے تھے، ورفع صوته اور اپنی آواز کو بلند کرتے تھے۔ اس بلند کرنے کے بارے میں ایک دوسری روایت آتی اور حضرت وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے بھی راوی ہیں، فرماتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرأ غیر المغضوب علیہم وللضالین قال آمین ومد بها صوته۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، رواہ ترمذی و احمد۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں فرماتے کہ میں نے سنا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر المغضوب علیہم وللضالین پڑھا تو اس کے بعد آمین کہا اور اپنی آواز کو لمبی کیا، یعنی بلند آواز سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ دینی بھائی اور دوستو، یہ تو بات ہو گئی سورہ فاتحہ تک، آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کو کیا بتلا رہے ہیں، ثم مرقا حتی تطمئن راکعاً۔ جب آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ لیا اور اس کے بعد کوئی سورت پڑھ لی تو اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، رکوع کرنا ہے۔ رکوع کا طریقہ کیا ہونا چاہیے اور رکوع میں جائیں گے کیسے، ہمیں یہ چیز سب سے پہلے جان لینی چاہیے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے رفع یدیہ حتی یحادی منکبیہ
وقبل أن يركع وإذا رفع من الركوع ولا يرفعهما بين السجدتين رواه البخاري ومسلم. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت فرماتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرتے تھے تو تکبیر تحریمہ کہتے وقت رفع الیدین کرتے، اور جب رکوع میں جاتے تو رفع الیدین کرتے، اور جب رکوع سے اٹھتے تب رفع الیدین کرتے. ولا یرفعہما بین السجدتین، لیکن دونوں سجدوں کے درمیان نہیں کرتے تھے. معلوم یہ ہوا کہ جب اب ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں رکوع کرنا ہے، رکوع میں جانا ہے. آپ سورہ فاتحہ پڑھ چکے، کوئی سورت پڑھ چکے، اب رکوع میں جاتے وقت آپ اپنے ہاتھوں کو کندھوں کے برابر یا کان کے برابر لے جائیں گے اور رکوع میں چلے جائیں گے. رکوع میں کیسے جائیں گے؟ کیا رکوع میں گئے اور کھڑے ہوئے ہیں آدھا اور آدھا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثم رکع حتی تطمئن راکعاً، رکوع جائیے، بالکل پیٹھ آپ کی سیدھی ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ ایسے ہو سر آپ کی اٹھی ہوئی سر اٹھا ہوا ہو، نہیں، بالکل سیدھی پیٹھ ہونی چاہیے، سر بھی بالکل برابر ہونا چاہیے، یہ دونوں حصہ پورا حصہ بالکل برابر ہونا چاہیے. ایک بات. دوسری بات یہ کہ رکو حتی تطمئن راکعاً، یہاں تک کہ رکو میں آپ کو اطمینان حاصل ہو جائے، یہ نہیں کہ رکو گئے اور فوراً اٹھ گئے. یہی وجہ تھی کہ صحابی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے ارجع فصلی فانک لم تصلی، جاؤ دوبارہ. کیا کوئی رکو نہیں چھوڑ رہے تھے، وہ سجدہ نہیں چھوڑ رہے تھے، کوئی چیز، بس جلدی جلدی نماز ہو رہی تھی، نہ رکو اچھے سے ہو رہا تھا نہ سجدہ اچھے سے ہو رہا تھا، جس کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گویا کہ تم نے نماز ہی نہیں پڑھی. تو حتی تطمئن راکعاً، اب یہاں پر رکو میں جا کر رکو کی دعا وہ شخص پڑھے گا سبحان ربی العظیم یا دوسری دعائیں جو بھی ثابت ہیں، دعائیں پڑھ لیا، سیدھا وہ شخص بالکل پیٹھ سیدھی کر کے رکو میں وہ کھڑا ہوا، اب وہ سمیع اللہ لمن حمدہ کہہ کر کے اٹھنا چاہتا، ایسے اٹھتے ہوئے وہ کیا کرے گا؟ ظاہر سی بات ہے جیسا کہ پہلی روایت بخاری اور مسلم کی آئی کہ وہ شخص جب رکو سے اٹھے گا تو رکو سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرے گا، رفع الیدین یعنی کندھے تک ہاتھ اٹھائے یا کان کے برابر تک ہاتھ لے جائے. رفع الیدین کے بارے میں بہت سارے مشاکل آتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ صحیح ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ غلط نہیں، یہ غلط ہے اور یہ ہے ایسا ہے، لیکن آئیے ہم اس کو بھی سمجھ لیتے ہیں. پہلی بات، بخاری اور مسلم کی روایت آپ کے سامنے پیش کی جا چکی، آئیے کچھ علماء کے اقوال ہم دیکھتے ہیں، ان کے فتاوے کیا رفع الیدین کے بارے میں. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ کو آپ جانتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ جب رکوع کرنے کا ارادہ کرے، جب کوئی شخص رکوع کرنے کا ارادہ کرے اور جب اس سے سر اٹھانے کا ارادہ کرے تو اس کو چاہیے کہ وہ رفع الیدین کرے. حجت اللہ البالغہ میں شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ یہ فرماتے ہیں. اسی طرح سے مولانا عبدالحی حنفی رحمہ اللہ کا نام معروف ہے، سب کو جانتا ہے، وہ کیا لکھتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں، ان کا فتویٰ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رفع الیدین کرنے کا بہت کافی اور نہایت عمدہ ثبوت ہے. جو لوگ کہتے ہیں کہ رفع الیدین منسوخ ہے ان کا قول بے دلیل ہے. یہ مولانا عبدالحی حنفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں. ان کے بعد آئیے دیکھیں حنفی مذہب کی معروف اور مشہور اور معتبر کتاب در مختار، ہر کوئی اس کتاب کو جانتا ہے. در مختار میں کیا موجود ہے؟ جس نے کہا رفع الیدین سے نماز میں نقصان آتا ہے اس کا قول مردود ہے. در مختار میں یہ چیز موجود، حنفی مذہب کی بہت مشہور اور معروف کتاب. جس نے کہا رفع الیدین کرنے سے نماز میں نقصان ہو آتا ہے اس کا قول مردود ہے. رکوع میں جانے کے وقت، رکوع سے اٹھنے کے وقت رفع الیدین کرنے سے کچھ بھی نقصان نہیں ہوتا. آئیے اور آگے چلتے ہیں، شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں اس کے بارے میں، رفع الیدین کے بارے میں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں نماز میں تکبیر اولا کے وقت، رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنا چاہیے. غنیت الطالبین ان کی جو معروف کتاب ہے اس میں یہ چیز موجود. معلوم یہ ہوا کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے، رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کو بتلا رہے ہیں
ثم ارفع حتى تستوي قائما. اب ایک شخص رکوع میں تھا, رکوع سے اٹھ رہا ہے, اٹھتے ہوئے اس نے دونوں ہاتھ کو اٹھایا, اب اس کو کھڑا ہونا ہے. کیسے کھڑا ہوگا؟ سوال یہ ہے کہ کیسے وہ کھڑا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھئے, کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں. حتی تستوی قائماً, یہاں تک کہ بالکل سیدھا کھڑا ہو جائے. آپ دیکھیں گے کچھ لوگوں کو رکوع سے اٹھتے ہیں, ابھی ان کی پیٹھ برابر سیدھی نہیں ہوتی ہے کہ فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, حتی تستوی قائماً, یہاں تک کہ سیدھا کھڑے ہو جائیے, یعنی رکوع سے اٹھیے اور رکوع سے اٹھنے کے بعد سیدھا کھڑے ہو جائیے, بالکل سیدھا ہو جائیے. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ثم مسجد حتی تطمئن ساجدن. اب جب کھڑے ہو گئے سیدھا, سارے اعضا اپنی جگہ پر چلے گئے, یہ ابھی پہلی رکعت چل رہی ہے, سارے اعضا اپنی جگہ پر چلے گئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحابی کو, ثم مسجد, اب آپ سجدے میں جائیے. سجدہ کیسا ہو, سجدہ کیسے کریں گے, اس کو بھی ہم دیکھ لیں اور میری مائیں اور بہنیں بھی ساتھ میں رہیں. سجدہ میں بہت تفریق کی جاتی ہے کہ عورتوں کا سجدہ ایسا ہوگا, مردوں کا سجدہ ایسا ہوگا. میرے بھائی اور دوستوں اور میری ماں اور بہنوں, میں نے پہلے بتلایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سلو کما رائیتمونی وسلی, نماز پڑھو جس طرح سے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو. مرد ہو عورت ہو, سب کی نماز ایک طرح ہوگی, کسی کے سجدے میں کوئی فرق نہیں ہوگا. سجدہ سب سے پہلی بات آپ یہ سمجھ لیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, امرتو ان اسجد علی سبعت عظم, علی الجبہ والیدین والرکبتین واطراف القدمین, متفق علیہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مجھے حکم دیا گیا سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا, مرد ہو عورت ہو, جوان ہو بوڑھا ہو, کوئی بھی ہو, سات اعضاء پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا. سات اعضاء کون سے ہیں؟ پیشانی اور ناک, یہ دونوں ایک, جبہ, اس کو دونوں کو ایک مانا گیا, یہ دونوں لگے ہونے چاہیے. والیدین, دونوں پنجے, والرکبتین, دونوں گھٹنے, واطراف القدمین, اور پیر کی انگلیاں زمین پر لگی ہوئی ہوں گی. یہ سات اعضاء ہیں جس پر سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا. اب سجدہ کیسے ہوگا؟ کیا عورتوں کے لیے جو بتلایا جاتا ہے کہ عورتیں اپنے ران ہی پر بیٹھی رہیں, ان کا ہاتھ کوہنی ان کے پیٹ سے لگا رہے, زمین پر چپکی رہیں, کیا یہ حکم دیا گیا ہے؟ نہیں. جواب ہے نہیں. جس طرح سے مردوں کو حکم دیا جا رہا ہے, ایسے ہی عورتوں کو بھی حکم دیا جا رہا ہے, وہ بھی ویسے ہی سجدہ کریں گی. ان کے دونوں ہاتھ, پیشانی اور ناک, دونوں گھٹنے اور دونوں قدم, یہ ہاتھ بغل کا حصہ ان کا بھی خالی ہوگا, دور ہوگا, پیٹ اور ران سے میں بیچ میں فاصلہ ہوگا. حدیث میں آتا ہے اتنا فاصلہ ہونا چاہیے کہ بکری کا بچہ اگر گزرنا چاہے تو اس کے نیچے سے گزر جائے. سجدہ میں آپ کے یہ بغل کا حصہ اتنا کھلا ہوا ہو کہ باہر دور کا شخص صاف اس بغل کو دیکھ سکتا ہو, نہ کہ چمٹا کر کے, جس طرح سے یہ بتلایا جاتا ہے کہ عورتیں بیٹھی رہیں, خاص طور سے عورتوں کے بارے میں, بالکل وہ جیسے بیٹھی ہیں سر کو لے جا کر کے سجدے میں گرا لیتی. یہ چیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں, بلکہ یہ ہے کہ وہ بھی ایسے ہی سجدہ کریں گی جس طرح سے ایک مرد سجدہ کرتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اعدلوا فی السجود, سجدہ میں اعتدال کرو, ولا یبسط احدکم ذراعیہ انبساط القلب, رواہ البخاری و مسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سجدہ میں اعضاء کو اعتدال میں رکھو اور تم میں سے کوئی اپنے بازو کو سجدے میں کتے کی طرح نہ بچھائے, یعنی جس طرح سے کتا اپنے ہاتھ کو بچھا کر کے بیٹھ جاتا ہے, نہیں, ہمارا ہاتھ بالکل اٹھا ہونا چاہیے. یہ پنجہ صرف لگا ہوگا, یہ کوہنی زمین سے دور ہوگی, نہ کہ زمین پر لگی ہوئی ہو. چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو, ہر ایک کو ایک ہی حکم دیا گیا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو یہ چاہیے کہ سجدے کی حالت میں جب ہم جائیں تو ہماری کوہنی اٹھی ہونی چاہیے اور ہمارا دونوں پنجے ہمارے لگے ہوں, پیشانی اور ناک لگی ہو, گھٹنے لگے ہوں اور دونوں پیروں کے کنارے کے حصے یعنی انگلیاں لگی ہوئی ہوں.
اس کے بعد آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے کیا ارشاد فرماتے ہیں. اذا سجدت فضع کفیک ورفع مرفقیک, رواہ مسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم سجدہ کرو تو اپنی ہتھیلیاں زمین پر رکھو اور کوہنیاں زمین سے اٹھائے رکھو. اب یہ بتلائیے مردوں کے لیے یا عورتوں کے لیے؟ ظاہر سی بات ہے ہر ایک کے لیے. زمین سے اٹھائے رکھنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آگے کیا فرماتے ہیں؟ ایک شخص سجدے میں ہے, ابھی سجدے میں ہے, سات اعضا پر وہ سجدہ کر رہا ہے. اب اس کے بعد کیا حکم دے رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم؟ ثم مرفع, اس کے بعد اٹھیے. پہلے سجدے میں ہے بھی شخص, پہلے سجدے سے اٹھیے. حتی تطمئن جالسا, یہاں تک کہ سیدھے بیٹھ جائیے. پہلے سجدہ سے اٹھنا ہے اور بیٹھنا. آپ دیکھیں کتنے لوگوں کو کہ پہلے سجدے سے اٹھے, ابھی پورا بیٹھے بھی نہیں تھے کہ پھر سجدے میں چلے گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حتی تطمئن جالسا, یہاں تک کہ بالکل اطمینان ہو جائے بیٹھنے بیٹھنے کر کے اطمینان ہو جائے. اور کیا وہاں پر کوئی دعا بھی ہے؟ جو وہ لوگ جو فوراً سجدے میں جاتے ہیں ظاہر سی بات ہے دعا کا کوئی موقع ہی نہیں ملتا ان کو, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں سجدوں کے بیچ میں بھی دعا فرمایا ہے. اللہم اغفر لی وارحمنی واجبرنی وارفعنی واہدنی وعافنی وارزقنی. یہ دعا ایک سجدہ کر کے جب انسان بیٹھے, جب اتنی دعا پڑھے گا تو یقیناً وہ اطمینان سے بیٹھ چکا ہوگا. لیکن اگر دعا ہی نہ پڑھنا ہو تو ظاہر سی بات ہے ریڈی میڈ اس کا دوسرا سجدہ تیار ہو جائے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ پہلے سجدے سے اٹھ کر کے اطمینان سے بیٹھ جائیے, اور اطمینان سے بیٹھنے کے بعد یہ دعا پڑھیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم مسجد حتی تطمئن ساجدا, پھر دوسرا سجدہ کیجیے. یہ دوسرا سجدہ کرنے کا حکم ہو رہا ہے. دوسرا سجدہ آپ کیسے کریں گے؟ ویسے ہی جیسے آپ نے پہلا سجدہ سات اعضا پر کیا ہے, کوہنی کو اٹھائے رکھا ہے, پیٹ کو دور رکھا ہے, ران کو دور رکھا ہے, جو طریقہ بتلا ہے اسی طرح سے آپ دوسرا سجدہ بھی کریں. دوسرا سجدہ کر لیے ثم مرفع حتی تطمئن جالسا, دوسرا سجدہ ہو گیا. اب دوسرے سجدے سے اٹھ کرنے کے بعد کیا فوراً کھڑے ہو جائیں گے یا بیٹھ کر کے تب کھڑے ہوں گے؟ حدیث جو بتلا رہی ہے حتی تطمئن جالسا, دوسرے سجدے سے اٹھو اور بیٹھ جاؤ یہاں تک کہ اطمینان حاصل ہو جائے. اور اطمینان کے بعد پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ثم مرفع حتی تستوی قائما, یعنی دوسرے سجدے سے اٹھیے, بیٹھ جائیے, اعضا اپنی جگہ پر چلے جائیں, اس کے بعد آپ اٹھیے. حتی تستوی قائما, یہاں تک کہ سیدھے آپ کھڑے ہو جائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ثم مفعل ذلک فی صلاتک کلیا, ایک رکعت کا پورا طریقہ بتلایا ایک ایک چیز کر کے. اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسی طرح اپنی پوری نمازوں میں کرتے رہو. یہاں پر ایک بات اور یاد رکھیں گے کہ جو شخص چار رکعت کی نماز پڑھ رہا ہے یا تین رکعت کی نماز پڑھ رہا ہے, جہاں تک رفع الیدین کی بات ہے, تو جس طرح سے تکبیر تحریمہ کے وقت رفع الیدین کرے گا, رکوع میں جاتے وقت رفع الیدین کرے گا, رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرے گا, لیکن پھر سجدے میں جاتے ہوئے رفع الیدین نہیں کرے گا, نہ دونوں سجدوں کے بیچ میں رفع الیدین کرے گا, کہاں وہ کرے گا؟ جب دوسری رکعت پڑھ چکا ہوگا اور تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہو رہا ہوگا تب بھی وہ رفع الیدین ہی کر کے نیت باندھے. میرے بھائی اور دوست, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی جو صحابی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے اور جن کی نماز میں خلل دیکھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اس طرح سے نماز پڑھتے رہو. معلوم یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو یہ نماز پڑھنے کا طریقہ بتلایا. لیکن جو شخص یہ طریقہ جانتا ہے اس کے باوجود نماز نہیں پڑھتا ہے, آئیے ہم اور آپ دیکھیں کہ اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا. حضرت سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, روایت ہے ان کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قرآن یاد کر کے بھلا دیتا ہے اور جو فرض نماز پڑھے بغیر سو جاتا ہے, مرد ہو, عورت ہو, جوان ہو, بوڑھا ہو, کوئی بھی ہو, قرآن یاد کر کے بھلا دے
بغیر نماز پڑھے ہوئے سو جائے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اس کا سر پتھر سے کچلا جائے گا. یہ بخاری کی روایت ہے, پتھر سے کچلا جائے گا. اور پتھر سے کچلنے کی بات آئی ہے, آپ تھوڑی دیر کے لیے معراج کے واقعے میں چلے جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ مجھے جب معراج کرایا گیا تو بہت ساری چیزیں دکھائی گئیں. وہاں پر میں نے یہ بھی دیکھا کہ ایک ایسا شخص ہے جس کو پتھر سے مارا جاتا ہے, اس کا سر چور چور ہو جاتا ہے, اور ابھی وہ شخص پتھر اٹھاتا ہی ہے مارنے والا کہ دوبارہ پھر صحیح ہو جاتا, پھر مارتا, پھر چور چور ہو جاتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل امین سے پوچھا یہ کیا ماجرا ہے, یہ کون سا شخص ہے, کیوں ایسا ہو رہا, اس کے ساتھ کیوں ایسا کیا جا رہا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جبریل امین نے فرمایا یہ وہ شخص ہے جب نماز کا وقت ہوتا تھا تو اس کا سر بوجھل ہو جاتا تھا, یعنی نماز پڑھنے کے لیے نہیں جاتا. میرے بھائی اور دوست, نماز بوجھل ہو جاتا تھا, یہاں کا بوجھ وہاں کس طرح سے ختم کیا جائے گا؟ اسی طرح سے نماز نہ پڑھنے والے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ لوگ جو نماز پڑھنے والے ہیں, جو قرآن و حدیث پر عمل کرنے والے ہیں, قیامت کے دن صدیقین کے ساتھ ہوں گے, شہداء کے ساتھ ہوں گے, نیک لوگوں کے ساتھ ہوں گے, نبیوں کے ساتھ ہوں گے, صالحین کے ساتھ ہوں گے, لیکن جو نماز نہیں پڑھنے والے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کن کے ساتھ ہوں گے جانتے ہیں؟ فرعون کے ساتھ, حامان کے ساتھ, قارون کے ساتھ, عبی بن خلف کے ساتھ. یہ کون سے لوگ ہوں گے؟ کیا ان کو جنت میں اونچا سے اونچا مقام دیا جائے گا؟ نہیں, ان کو جہنم میں سب سے سخت سزا دیا جائے گا, فرعون کو, حامان کو, قارون کو, عبی بن خلف. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں قیامت کے دن یہ لوگ ایسے ہی لوگوں کے ساتھ ہوں گے. اسی طرح سے وہ لوگ ہمارے وہ بھائی جو نماز کو جلدی جلدی پڑھ لیتے ہیں, یاد رکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن مقدس میں تقریباً 80 جگہوں سے زیادہ نماز قائم کرنے کا حکم دیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار حدیثوں میں فرمایا. لیکن نمازیوں کے لیے آ رہا ہے فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون, یہ نمازیوں کے لیے آ رہا ہے. ایک طرف نماز پڑھنے کا حکم اور دوسری طرف یہ آیت, ایسے نمازیوں پر اللہ کی مار ہو جو غفلت سے نماز پڑھتے ہیں, اللہ کی مار ہو نمازیوں پر. آخر وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کی نماز ادا تو نماز تو پڑھ لیتے ہیں لیکن نماز قبول نہیں ہوتی. کیوں؟ یا تو نماز سستی اور کاہلی سے پڑھتے ہیں, اور سستی اور کاہلی آپ جانتے ہیں نفاق کی علامت ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى, منافقوں کے بارے میں قرآن اعلان کرتا ہے کہ جب یہ نماز کے لیے کھڑے بھی ہوتے تھے بڑی سستی کے ساتھ انگڑائی لیتے ہوئے, جمہائی آ رہی ہے, کسی طرح سے جا کر ایک رکعت دو رکعت پڑھا اور وہاں سے چلے آئے. تو ایسی نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں فرماتا. کون سی نماز قبول فرماتا ہے؟ قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. مومنوں نے کامیابی حاصل کر لی. کس چیز سے کامیابی حاصل کی؟ جو اپنی نماز میں خشوع کرتے ہیں, خشوع اور خضوع سے نماز پڑھتے ہیں, اعتدال سے نماز پڑھتے ہیں, اطمینان سے نماز پڑھتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھتے ہیں. میرے بھائی اور دوستوں, میں اب لمبا نہیں بس بالکل ختم کرنے والا. قرآن مقدس میں ایک آیت آتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ جب جنتیوں اور جہنمیوں کا فیصلہ کر دے گا, جنتی جنت میں چلے جائیں گے, جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے, جنتی مزے لے رہے ہوں گے اور جہنمی چیخ رہے ہوں گے, چلا رہے ہوں گے, جہنمیوں سے سوال کیا جائے گا ما سلککم فی سقر, تم کو جہنم میں کس چیز نے ڈال دی, کیوں جہنم میں آ گئے؟ کوئی پارک تو نہیں ہے, کوئی گارڈن تو نہیں ہے, کوئی ٹہلنے کی جگہ تو نہیں ہے, یہ بتہا تو نہیں کہ جمعہ کا دن تھا بتہا چلایا, کس چیز نے تم کو جہنم میں ڈال دیا؟ ما سلککم فی سقر, کیا جواب ہوگا؟ میرے بھائی اور دوستو, جس طرح سے پہلی حدیث آپ کے سامنے بیان کی گئی
کہ قیامت کے دن بندہ سے سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا وہ نماز ہے. یہ جہنمی جب جہنمی سے سوال کیا جائے گا کہ تم کو جہنم میں کس چیز نے ڈالا، کس خوشی کی وجہ سے آئے، کیا وجہ ہے آنے کی، ہم لوگ تو جنت میں ٹہل رہے ہیں، تم جہنم میں کیسے پہنچ گئے، تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ اس کا جواب ہوگا لم نک من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے. نماز ہم سمجھتے ہیں نماز کوئی چیز ہے ہی نہیں. نماز کا موضوع بتلا دیجئے تو کوئی جلد درس میں حاضر ہونے کے لیے تیار ہی نہیں ہوتا. نماز کیا چیز ہے؟ لم نک من المصلین، ہم جہنم میں اس لیے پہنچے ہیں کہ ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ہمیں جہنم میں ڈال دیا. میرے بھائی اور دوست، اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، یہ ان بھائیوں کے لیے جو نماز بے ٹائم کر کے پڑھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ای العمل احب الی اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک سب سے بہترین عمل کون سا ہے؟ اعمال تو سارے بہتر ہیں، عبادت کی کوئی بھی قسم ہو سارے اعمال بہتر ہیں، لیکن حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ای العمل احب الی اللہ، سب سے بہترین عمل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ علی وقتہا، دوسری روایت میں آتا ہے الصلاۃ لوقتہا، یعنی نماز کو اس کے صحیح وقت پر ادا کرو. نماز کا پڑھ لینا کمال نہیں ہے، دو چیزوں کا خیال رکھیں گے، ایک تو نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہونی چاہیے، اور دوسری بات یہ ہے کہ نماز صحیح وقت پر ہونی چاہیے. اگر صحیح وقت پر نماز نہیں ہے، اور میں یہی بتلا رہا تھا اپنی تمہید میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاۃ عصر فوت ہو جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنی تکلیف ہوتی ہے، اتنی تکلیف ہوتی ہے، اتنی تکلیف اس وقت نہیں ہوئی تھی جب مکہ کی سرزمین سے آپ کو نکال دیا گیا تھا، اتنی تکلیف نہیں ہوئی تھی. دلیل یہ ہے کہ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا نہیں کی تھی، لیکن جب غزوہ خندق میں آپ کی نماز عصر فوت ہو جاتی ہے، قضا ہو جاتی ہے، دشمنوں سے لڑائی کے اس میں وقت نہیں ملتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے نکلتا ہے مل اللہ بیوتہم و قبورہم نارن کما حبشونا وشغلونا عن الصلاۃ الوسطی، الہ العالمین تو ان کے گھروں کو اور ان کی قبروں کو آگ سے بھر دے جس طرح سے انہوں نے میری صلاۃ عصر کو فوت کرا دیا ہے. دینی بھائی اور دوست، یہ نماز کی محبت تھی نبی کریم، اور یہی وجہ تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کو چھوڑ رہے ہیں، کسی کو کوئی وصیت نہیں. آج کل بندہ جب دنیا چھوڑ رہا ہوتا ہے اپنے بیٹے سے وصیت کرتا ہے، بیٹا فلاں مقدمے میں میں نے کبھی مات نہیں کھائی ہے، تو مقدمہ جیت کر رہنا، اے بیٹے یہ کرنا وہ کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں؟ الصلاۃ والصلاۃ، پوری امت کے لیے یہ وصیت کر رہے ہیں کہ نماز میں سستی نہیں برتنا، نماز کو ترک نہیں کرنا. اسی طرح سے حضرت لقمان علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی آخری وقت پر اپنے بیٹوں کو یہی وصیت کرتے ہیں یا بنیا اقم الصلاۃ، اے بیٹے نماز کو قائم کرتے رہنا. میرے بھائی اور دوستو، آئیے وہ حدیث جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ويرفع به الدرجات قالوا بلا یا رسول اللہ قال اسباغ الوضوء علی المکارہ وکثرۃ الخطا الی المساجد وانتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ فذلکم الرباط. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی حدیث، اور اس کے بعد اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو مخاطب کرتے ہیں، اے میرے صحابیو الا ادلکم علی ما یمحو اللہ به الخطایا ويرفع به الدرجات، میرے صحابیو کیا ایک ایسا نسخہ نہ بتا دوں، کیا ایک ایسا عمل نہ بتلا دوں جس پر عمل کر کے تمہاری خطائیں ختم ہو جائیں اور تمہارے درجات اللہ تبارک و تعالی بلند کر دے. صحابہ نے فرمایا قالوا بلا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ضرور بتلائیے وہ کون سا نسخہ ہے، وہ کون سا عمل ہے جس کے ذریعے سے ہم گناہ
گناہوں سے دور ہو جائیں گے اور اللہ تبارک و تعالی ہمارے اعمال میں ہمارے درجات کو بلند کر دے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسباغ الوضوء علی المکاره، سب سے پہلی چیز کراہیت کے باوجود، ناپسندیدگی کے باوجود، پریشانیوں کے باوجود وضو کرنا۔ ٹھنڈی رات ہوتی ہے، فجر کی نماز ہے، مؤذن کہہ رہا ہے الصلاۃ الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح الصلاۃ خیر من النوم، شیطان مالش کر رہا ہے، لیکن جو اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے، پریشانی ہوتی ہے، پانی ٹھنڈا ہے، موسم ٹھنڈا ہے، کمرے سے نکلنے کا دل نہیں کہتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اس کے دل پر بیٹھا ہوا ہے، دروازہ کھولتا ہے، باہر نکلتا ہے، ٹھنڈے پانی سے وضو کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتا ہے۔ ایک تو ایسا بندہ ہے، ایک ایسا بندہ ہے۔ دوسری چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ کثرت الخطا الی المساجد، زیادہ سے زیادہ مسجدوں کی طرف چل کر جانا۔ مسجدوں کی طرف کون جائے گا؟ مسجدوں کی طرف وہی جائے گا جس کو نماز پڑھنا ہے۔ آپ سب اپنے اپنے محلے میں دیکھیں، جو نمازی ہوتے ہیں وہ مد اذان ہوتی ہے مسجد کی طرف جا رہے ہیں، اور جو نمازی نہیں ہوتے ہیں، محلے میں مہینہ گزر جاتا ہے، سال گزر جاتا ہے، کوئی نہیں دیکھتا، صرف وہ اپنا گھر اور اپنی دکان یا اپنی فیکٹری یا اپنی کمپنی وہیں تک جاتے ہیں۔ وہ کثرت الخطا الی المساجد، زیادہ سے زیادہ نماز مسجد کی طرف جانا۔ وہ انتظار الصلاۃ بعد الصلاۃ، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا، یاد رکھیں گے اس چیز کو، ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا۔ ابھی آپ نے عشاء کی نماز پڑھی ہے، فجر کا انتظار ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ ایسی حالت میں رہتا ہے، دوسری نماز کے انتظار میں رہتا ہے، گویا کہ وہ نماز ہی میں رہتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیت پر۔ خلاصہ کلام یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک طریقہ بتلایا ہے کہ ہم نماز کیسے قائم کریں، نماز کو کیسے ادا کریں، نماز کب قبول ہوگی۔ دینی بھائی اور دوستو، ہم سب کے اوپر یہ واجب ہے کہ ہم پہلی بات جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے، اسی طرح سے نماز پڑھیں۔ جو نماز کا وقت ہے، اسی وقت پر نماز پڑھیں۔ اگر ہم ایسی ہی نماز پڑھتے ہیں تو یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہماری نماز کو قبول فرمائے گا، اس لیے کہ اللہ تعالی نے خود ہی فرمایا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ جو تم کو رسول دیں اس کو لے لو، اور جس سے رسول منع کریں اس سے رک جاؤ۔ مجھے جو رسول نے بتلایا ہے، ہم یہ عقیدہ رکھ کر اس پر عمل کریں کہ یہ میرے نبی کا عمل ہے، میرے نبی کا حکم ہے، میں اپنی نبی کی اتباع میں، نبی کی اطاعت میں یہ عمل کر رہا ہوں، یقیناً انشاء اللہ تعالی اللہ رب العزت اس عمل کو قبول فرمائے گا۔ یہیں پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین، ماضی میں جو غلطیاں ہو گئی ہوں تو بخش دے، تو غفور رحیم ہے، لا علم کی بنا پر ہے۔ الہ العالمین، آج ہم اس مجلس میں یہ وعدہ کرتے ہیں کہ جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مجھے بتلایا گیا ہے، انشاءاللہ تعالی ہم اسی طرح سے عمل کریں گے، تجھ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے اور اپنے گناہوں کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے۔ الہ العالمین، تو غفور رحیم ہے، تو بخشنے والا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ۔